السلام علیکم، میں اویان بلوچ، آج ہم لوگ یہاں پر آئے ہیں اور شدید بارش ہے کیمپ میں. اس وقت بہت زیادہ پانی ہے یہاں پر. عرفان علی بلوچ کی والدہ، ان کی بہن بھی آئی ہوئی ہے، سیما بلوچ، زرینہ بلوچ بھی آئے ہیں، اور شبیر بلوچ کی فیملی، نصیر بلوچ کی بیٹی جو ماران بلوچ، ان کی طبیعت بھی بہت زیادہ خراب ہے. ان کے بچوں کی طبیعت اب سے زیادہ خراب ہے، لیکن پھر بھی وہ اس سرد موسم میں، اس بارش میں، جہاں بیٹھنے کے لیے بھی جگہ نہیں، اور وہ صبح سے یہاں ابھی تک یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہم تمام انسان دوست اداروں سے، جتنے بھی تنظیمیں، ان سب سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ آپ لوگ آواز اٹھائیں، اور ہم اپیل کرتے ہیں کہ بلوچ لاپتہ افراد جتنے بھی ہیں ان کو بازیاب کیا جائے. ان کی فیملی والے کسی بھی موسم کو نہیں دیکھتے، چاہے گرمی ہو، سردی، چاہے برف ہو، چاہے بارش ہو، وہ آتے ہیں اور اپنے پیاروں کے لیے یہاں پر آپ ان کی درد اور اذیت کو ختم کریں. ہم اپیل کرتے ہیں کہ ان کی جتنے بھی لاپتہ افراد ہیں ان سب کو بازیاب کیا جائے. اس بارش میں یہاں پر کوئی اپنے گھر سے بھی نہیں نکلتا، لیکن وہ صبح 9 بجے سے لے کر 4 بجے تک یہاں پر کھڑے ہیں، اور بیٹھنے کی جگہ بھی نہیں ہے. تو جتنے انسان دوست لوگ ہیں ان سے بھی ہم اپیل کرتے ہیں کہ بلوچ لاپتہ افراد کے لیے آپ لوگ آواز اٹھائے، جتنا ہو سکے آپ لوگ آئے، ان سے زیادہ یکجہتی کرے اور انسان دوست کا سبھی دے.